صحابہ نے جس شاندار انداز سے اپنے آقا و مولا محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے عقیدت کا اظہار کیا, اس کی مثال نہیں مل سکتی. اس کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کہ جس کے سینے میں آ جائے اسے کوئی نیچا نہیں کر سکتا, اسے کوئی ہرا نہیں سکتا. آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ تم میں سے کوئی ہرگز کامل ایماندار نہ ہوگا جب تک میں اسے اس کی جان سے زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں. اللہ تبارک و تعالیٰ اور اس کے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر ایمان لانے کے بعد جو سب سے اہم ترین چیز ہے وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت ہے. محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے, اسی میں ہو گر خامی تو سب کچھ نامکمل ہے. دیکھیے سنت بھرا بیان بروز ہفتہ مدینہ منورہ میں سپہر 3:30 بجے اور پاکستان میں شام 5:30 بجے مدنی چینل پر. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے. انشاءاللہ.